السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ویڈیو شروع ہونے سے پہلے آپ ہماری ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، اور بیل کا بٹن دبانا نہ بھولیں تاکہ ہماری ہونے والی ویڈیو آپ کے پاس سب سے پہلے پہنچے۔ وہ لہراتا نظر آتا ہے حزب اللہ کا جھنڈا، وہی تھا فتح مکہ میں رسول اللہ کا جھنڈا، وہی تھا فتح مکہ میں رسول اللہ کا جھنڈا۔ خدا شاہد کے وہ تھا سید الابرار کا جھنڈا، وہ جھنڈا یادگار فتح ہے مکہ آج لہرایا، ستارہ قوم کی قسمت کا یعنی آج پر آیا، وہ لہراتا نظر آتا، وہ لہراتا نظر آتا ہے حزب اللہ کا جھنڈا، وہی تھا فتح مکہ میں رسول اللہ کا جھنڈا، وہی تھا فتح مکہ میں رسول اللہ کا جھنڈا۔ وہ جھنڈا امت خیر الورا کے مہربانوں کا، وہ جھنڈا ملت برباد سچے پاسبانوں کا، وہ جھنڈا ہے نبی الانبیاء کے کاروانوں کا، وہ جھنڈا ہے محمد مصطفیٰ کے رازدانوں کا، وہ لہراتا ہے تائید الہی کی ہواؤں میں، وہ پھیلاتا ہے غیبی فتح و نصرت کو فضاؤں میں، وہ لہراتا نظر آتا ہے حزب اللہ کا جھنڈا، وہی تھا فتح مکہ میں رسول اللہ کا جھنڈا۔